بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. درود شریف کے الفاظ پڑھنے ہیں. ایک کل دوست نے سوال کیا کہ سبحان ربی العظیم. میرے ذہن میں یہ تھا کہ اس طرح میں نے سنا ہوا تھا, تو یہ غلطی میں نے پہلے عرض کی تھی, تو اسی طرح کئی دوستوں کے اور اپنے ذہن میں بھی ہوگی. تو سبحان ربی یل عظیم, ٹھیک ہوگی جی. اسی طرح سبحان ربی یل اعلیٰ. آج درود شریف کا سبق ہے. اللہم صلی علی, صلی علی. یہاں بس صاد ہے بھائی, جی صلی نہیں پڑھنا, صلی. اور سلام کے الفاظ میں وہ سین ہوتی ہے, درود کے الفاظ میں صاد ہوتی ہے, ٹھیک ہے. صلی, اور اس میں لام کی زیر بعد مجہول پڑھتے ہیں, صلی. تو صلی نہیں ہے, صلی علی, صلی علی محمد. محمد یہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام نامی ہے, تو محمد ان پڑھ جاتے ہیں, محمد نہیں, ہاں محمد. محمد وعلی آلی, وعلی آلی محمد. محمد كما صليت, كما صليت. یہاں بھی صاد ہے, كما صليت نہیں پڑھنا, صليت سین نہیں, كما صليت, كما صليت. لام باریک ہے, صاد موٹا, صلوئی لام موٹا نہیں ہے. كما صليت, كما صليت على ابراهيم, على ابراهيم وعلى آل, وعلى آل ابراهيم, ابراهيم انك, انك حميد مجيد, حميد مجيد. یہاں پر بھی ہا ہے, حمید نہیں پڑھنا. جیسے ہم کسی کا نام ہوتا ہے ہم حمید بولتے ہیں, حمید کو عبد الحمید ہو عبد الحمید, تو یہاں ہا ہے بھی, حمید مجید. اللہم بارک, اللہم بارک علی محمد. یہاں پر یہ جو پہلے والا ہے اس کو پڑھتے ہیں دیوں, آگے واو کے ساتھ ملانے کے لیے. دوسرا جو آگے آتا ہے اس میں محمد دین, وہاں پر اخفاء ہوتا ہے, دوسرا قید ہے. یہاں ادغام کا قید ہے, وہاں اخفاء کا قید ہے. تو یہ ملانے کے لیے دیوں, آگے واو کی آواز آتی ہے اس وجہ سے, ٹھیک ہے جی. محمد وعلی آلی محمد, كما باركت, كما باركت على إبراهيم, على إبراهيم, على إبراهيم, على إبراهيم وعلى آل, وعلى آل إبراهيم, إبراهيم إنك, إنك حميد مجيد, حميد مجيد, مجيد. مجيد دال پہ قلقلہ ہوتا ہے, آواز کو ہلانا ہے, تو مجید نہیں, مجید, مجید, ٹھیک ہے جی. تو آج درود شریف کا سبق مکمل ہو گیا. تو دعا جیسے رب اجعلنی ہے, اسی طرح ایک دو اور دعائیں وہ پھر انشاءاللہ پھر پڑھ لیں گے. جزاک اللہ, اللہ تعالی ہم سب کو صحیح تلفظ ادائیگی کے ساتھ اپنی نماز ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے.